بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله قال الذي لا يأمن جاره بوائقه حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول کون ارشاد فرمایا جس کے شر سے اس کے پڑوسی چین سے نہ رہتے ہوں یہ حدیث ہمیں جھنجھوڑنے والی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر فرمایا ہے کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جس کے شر سے اس کے پڑوسیوں کو چین نہ ملتا ہو اب ذرا غور کیجئے کہ کیا رسول کریم کی قسم جھوٹی ہو سکتی ہے نعوذ باللہ پھر قسم بھی ایک بار نہیں تین بار کھائی اس کے بعد اصل بات فرمائی اس کا مطلب ہے کہ یہ بات بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل ہے ہماری نظر میں کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو دیندار عبادت گزار اور مختلف تنظیموں و جماعتوں سے وابستہ لیکن اپنے پڑوسیوں کے لیے بہت خراب ان کے پڑوسی ان کی وجہ سے تنگ رہتے ہیں ایسے لوگ کیا یہ حدیث نہیں دیکھتے ان کی ساری عبادت و ریاضت اور دینی محنت و جد و جہد منہ پر مار دی جائے گی کیونکہ کائنات کے سرتاج نے 3 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر فرمایا ہے کہ اگر کسی کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہیں ہے تو ایسا شخص اپنے آپ کو مومن نہ سمجھے وہ مومن نہیں ہے وہ انسان سب کچھ ہو سکتا ہے مومن نہیں ہو سکتا شر سے محفوظ ہونے کا کیا مطلب ہے اس کا مطلب ہے کہ پڑوسی کو اس کے وجود سے چین نہ ملتا ہو گھر میں رات دیر تک چیخو پکار رہتی ہو آدھی رات میں دیواروں پر ٹھوکا ٹھاکی چلتی رہتی ہو دوپہر میں بچے گلی میں شور مچاتے پھرتے ہوں ادھر کی کوئی چیز ادھر چلی جائے تو واپس کرنے میں پریشان کرتا ہو اپنے گھر کے سامنے صفائی یا دھلائی کرتا ہو اور کوڑا پڑوسی کے گھر کے سامنے کھسکا دیتا ہو کبھی کسی ضرورت سے پڑوسی اس کی دیوار میں کیل وغیرہ ٹھونک لے تو لڑنے مرنے پر تیار ہو جاتا ہو پڑوسی کے بچے کو شرارت کر دے تو مرنے مارنے پر تل جاتا ہو اس طرح کی تمام باتیں شر میں داخل ہیں ایسے بدمزاج پڑوسی سے سب پناہ مانگتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو معاملہ ہی صاف فرما دیا کہ ایسا آدمی اپنے ایمان کی خیر منائے وہ مومن نہیں ہے پڑوسیوں کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے سلوک کی بہت تاکید فرمائی ہے ایک جگہ فرمایا کہ پڑوسیوں کے بارے میں مجھے حضرت جبریل اتنی تاکید کرتے تھے کہ مجھے لگنے لگا تھا کہ وراثت میں پڑوسیوں کا بھی حصہ طے کر دیا جائے گا ایک حدیث میں فرمایا گیا کہ اگر کوئی پڑوسی دیوار میں کھوٹی ٹھوکنے کی اجازت مانگے تو منع نہ کیا کرو ایک حدیث میں عورتوں کو حکم دیا گیا کہ جب شوربہ وغیرہ پکاؤ تو ذرا زیادہ پکا لیا کرو اور پڑوسی کو بھی بھجوایا کرو ایک حدیث میں عورتوں سے کہا گیا کہ ہرگز اپنی کسی پڑوسن کی تحقیر نہ کیا کرو غرض یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے صاف احکامات ارشاد فرمائے تاکہ ہم لوگ اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں انہیں کسی بھی طرح کی تکلیف دینے سے بچیں اگر ہم نے پڑوسی کو تکلیف دی اور وہ ہم سے پریشان رہنے لگا تو یاد رکھیے ہو سکتا ہے کہ وہ تو کسی نہ کسی طرح وقت گزار لے لیکن ہمارے ایمان کے لالے پڑ جائیں گے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر فرما دیا ہے کہ ایسا شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو اس حدیث کو بار بار پڑھنے اور ہمیشہ اپنے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے